بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. دوستو پاکستان میں 2022 میں کافی ساری اچھی خبریں سننے کو ملی ہیں آٹو انڈسٹری کے حوالے سے. کافی سارے ٹیکسز جو کہ الیکٹرانک ویکلز پہ لگائے تھے ان کو کم کیا گیا ہے. اس کے علاوہ پاکستان میں ایم جی گاڑیاں اور ہنڈائی کی جو گاڑیاں ہیں ان کی پروڈکشن لوکلی سٹارٹ کی گئی ہے. چنگان کاروان اور چنگان السوین ان کی پروڈکشن لوکلی سٹارٹ کی گئی ہے, جس کی وجہ سے پاکستان میں ان گاڑیوں کی قیمتیں ہنڈا یا سوزوکی کی نسبت کافی کم ہیں. اسی طرح کی ایک خبر جو آج ہی بریک ہوئی ہے کہ پاکستان میں ماسٹر آٹو انجینئرنگ جو کہ اوریجنل او ای ایم ہیں, اوریجنل مینوفیکچرر ہیں, انہوں نے گاڑیوں کے پارٹس پاکستان میں بنانے کا پلانٹ لگا دیا ہے, جس کی باقاعدہ ابتدا ہو چکی ہے, اس کی انوگریشن سرمنی ہو چکی ہے. فیصل آباد میں یہ مینوفیکچرنگ پلانٹ لگایا گیا ہے, جس سے پاکستان میں گاڑیوں کی قیمتیں کافی کم ہونے والی ہیں. خاص طور پہ ہنڈائی کمپنی کی گاڑیاں پاکستان میں بہت زیادہ سستی ہونے والی ہیں, کیونکہ جو کسٹم لگتا ہے گاڑیوں پہ یا گاڑیوں کے جو اسپیئر پارٹس منگوائے جاتے ہیں اور پاکستان میں ان کو اسمبل کیا جاتا تھا, اس پہ بھی کافی سارا کسٹم لگایا جاتا تھا, جس کی وجہ سے گاڑیوں کی قیمتیں کافی زیادہ تھی پاکستان میں. تو ایک بہت ہی اچھی اور خوشائند نیوز ہے کہ پاکستان میں ہنڈائی کمپنی کی جو گاڑیاں ہیں ان کے جتنے بھی اسپیئر پارٹس ہیں ان کا مینوفیکچرنگ پلانٹ فیصل آباد میں لگا دیا گیا ہے. اور یہ خبر جو ہنڈائی نشاط موٹرز کے سی او اے ہیں انہوں نے حسن منشا نے اس خبر کو بریک کیا ہے, اور ان کے مطابق کہ ہنڈائی نشاط موٹرز کے تعاون سے اس پلانٹ کو لگایا گیا ہے, جو کہ 14 مارچ کو اس کا افتتاح ہو چکا ہے. اگر ہم اس کا بات کریں تو پاکستان میں جو پروکون انجینئرنگ پرائیویٹ لمیٹڈ ہے وہ 1988 میں پاکستان میں یہ کمپنی لانچ کی گئی, اور ابھی پاکستان میں اس کمپنی نے اس کی مینوفیکچرنگ بھی سٹارٹ کر دی ہے پارٹس کی, جس سے گاڑیوں کی قیمتیں میں کافی زیادہ کمی آ جائے گی. اور ہم امید کرتے ہیں کہ جو ہنڈائی کی گاڑیاں ہیں ان کے اسپیئر پارٹس پاکستان میں بلٹ ہوں گے. اور ایک اچھی نیوز ہے کہ ایم جی کی گاڑیاں ہیں ان کی بھی پروڈکشن پاکستان میں سٹارٹ ہو چکی ہے, جس سے ان گاڑیوں کی قیمتوں میں بھی کافی ساری کمی آنے والی ہے. اور اس طرح پاکستان میں ہر بندہ اپنی نئی گاڑی خرید سکے گا اور اس کا ڈائریکٹ فائدہ عوام کو ہی ہوگا. امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی, دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیجیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ